अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़मीर हुसैन। ज़मीर प्रोग्राम ज़मीर की आवाज़ के साथ आज एक ऐसी अजीम शख्सियत के बारे में मैं दोबारा बात करने को दिल चाह रहा था, और फिर उन्होंने जिस तरह पाकिस्तानी कौम और ख़ासकर पूरी दुनिया को आज़ादी का फ़लसफ़ा दिया और फिर पाकिस्तान का ख्वाब देखा, फिर उसमें ताबीर के लिए रूह फूंकी शायरी के ज़रिए और मुसलमानों को जगाया, और उसके बाद जो है अल्हम्दुलिल्लाह हम आज़ादी से आज अपने इस मुल्क में रह रहे हैं। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल हमारे लिए रोल मॉडल हैं। उनको आज पूरी दुनिया जो है वो खराज तस्लीम पेश कर रही है। 87 बरस उनको हमसे बिछड़े हो गए, और मेरे साथ दो अजीम शायर जो है वो मौजूद हैं। उनसे मैंने कहा क्यों ना आज इस मौके से फ़ायदा उठाया जाए और उनसे गुफ्तगू की जाए। मेरे साथ जो है वो ज़ुबैर साहब मौजूद है, मोहम्मद ज़ुबैर इनका नाम है। इनकी भी मुख्तलिफ़ किताबें मार्केट में आ चुकी हैं। पहले इनसे बात करते हैं और उसके बाद फिर दूसरे अजीम शायर जो हैं उनसे बात भी करेंगे और उनका तारफ़ भी करवाएंगे। तो सबसे पहले जो है ज़ुबैर साहब से बात करेंगे। ज़ुबैर साहब, सर ये बताइएगा, डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने जिस तरह से आज़ादी का फ़लसफ़ा दिया, फिर जिस तरह से उन्होंने शायरी के ज़रिए पाकिस्तानी कौम को जगाया, हिंदुस्तान से पाकिस्तान जब अलग हुआ तो उसके लिए उन्होंने कितनी मेहनत की, किस तरह से शायरी के ज़रिए जो है इंसानों के जो है वो जज्बात को उजागर किया, उनकी शायरी, उनकी शख्सियत और उनकी ज़ात के हवाले से आप क्या फरमाते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब जो हैं वो हमारे लिए और हमारी आने वाली नस्लों के लिए एक रोल मॉडल हैं, और हमें चाहिए कि हम उनके जो है ना अहकामात, जो उनकी शायरी, उनको पढ़ें और आने वाली नस्लों को उनके बारे में बताएँ। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने ना सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए बल्कि पूरी उम्मत मुसलमा के लिए जो है ना अपने अक़वाल, अपनी शायरी को, अपने जो है ना कौल को उजागर किया और एक नई रूह फूँकी थी मुसलमानों को। जो अल्लामा इकबाल साहब की शायरी है उसके मुतालिक जो है ना वो जितना भी उसकी तारीफ़ की जाए वो कम होती है। वैसे शायर में जो है ना उनके जो है ना एक दो शेर जो है वो कोट करना चाहूँगा कि जिसमें वो कहते हैं कि उम्मत मुसलमा की यकजहती के लिए वो कहते हैं कि तुम में सैयद भी हैं, गाज़ी भी हैं, अफ़गान भी हैं, तुम सभी कुछ हो, बताओ कि मुसलमान भी हो। तो अल्लामा इकबाल साहब ने इस बारे में जो है ना उम्मत मुसलमा के लिए बहुत कुछ जो है ना अपनी शायरी में किया। फिर उसके बाद उन्होंने कुरान पाक की ना सिर्फ तर्जुमा बल्कि तफसीर उन्होंने बाकायदा उन्होंने उसको बहुत पढ़ा और उसको शायरी में उसको उजागर किया। ये एक बहुत बड़ा इक़दाम है उनका, जो हर आम बंदा शायद ऐसा ना कर सके शायरी में, जिस पे उन्होंने ये काम किया, और आने वाली नस्लों के लिए बहुत बड़ा पैगाम है अगर वो उसको पढ़ सकें और उसको उससे फ़ायदा उठा सर सकें। लास्ट में आप जो है वो पूरी पाकिस्तानी कौम को डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के हवाले से कोई मैसेज देना चाहें? मैसेज मेरा यही है कि आप लोग अल्लामा इकबाल की शायरी को पढ़ें, जो उनके अफ़कार हैं उसको पढ़ें, और कोशिश करें कि उन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें, अपनी आने वाली नस्लों को उसका बताएं। क्योंकि आज जो हम बहसीत कौम, बहसीत मुसलमान जो हम जो है ना वो जो है ना उसका शिकार हुए हैं पसमानदगी का, उसकी वजह यही है कि हमने अल्लामा इकबाल के जो अफ़कार थे और जो उनकी शायरी थी उसको हमने पीछे रख दिया, उसको हमने बहुत पढ़ा, या पढ़ा भी है तो उस पर अमल नहीं कर सके। तो हमें चाहिए कि हम उसको बग़ौर पढ़ें, उस पर अमल करें और जो है ना उन चीज़ों को उजागर करें। जी नाज़रीन, बहुत शुक्रिया ज़ुबैर साहब का। जी नाज़रीन, मैं पहले बात कर रहा था मोहम्मद ज़ुबैर साहब से, जिन्होंने डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के हवाले से बात की। तो दूसरी अजीम शख्सियत का जिनका मैं तारुफ़ करवा रहा था, बता रहा था, वो है शहज़ाद उफ़क़ साहब। ये अदब, समाज, इंसानियत के नाम से इनका इदारा है। तो आज इनसे बात करेंगे कि डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने जिस तरह से जो है वो आज़ादी का जो है वो फ़लसफ़ा दिया, और फिर आज़ादी की बात की, और फिर उनकी शख्सियत के हवाले से शहज़ाद उफ़क़ साहब आप क्या फरमाते हैं? हाँ जी, देखें अल्लामा इकबाल जो हमारे रोल मॉडल भी हैं, और अगर देखा जाए हमारी जो आज़ादी है, आज हम जिस मुल्क में आज़ाद रहते हैं, ये उनका ख़्याल है। उनकी शायरी जो एक कौम बरसगीर में पिस चुकी थी, उनके अंदर उन्होंने आज़ादी की रूह फूंकी, उनको बेदार किया और अपनी जंग लड़ने के लिए तैयार किया अपनी शायरी के ज़रिए, और कामयाब रहे। और 1947 में क़याम पाकिस्तान की शक्ल में हमें एक मुल्क मिल गया। तो ये बड़ी हद तक उनकी मरहून मिन्नत है, ये जो हमारा मुल्क है, उनके ख़याल की अक्कासी है। तो इकबाल ने तो हमेशा मुसलमानों को बेदार करने की कोशिश की। उनका जो भी कलाम है, देखिए उन्होंने हर हवाले से इस कौम को, मुसलमानों को इत्तेहाद, एक होने का दर्स दिया। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से ख़ुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। तो हम जिस मकाम पर हैं, आज भी अगर कहीं हम मतलब नाकाम हो रहे हैं तो हमें इकबाल को पढ़ना होगा।
ہمیں اقبال کے فلسفے کو پڑھنا ہوگا، بلکہ ہمیں تو جو نئی نسل ہے اس کو بھی اقبال پڑھانا ہوگا، تو کل پھر دیکھیے اگر ہمارا مستقبل کتنا روشن ہوگا۔ تو اقبال ہمارے جو مستقبل ہے اس کے روشن ہونے کی ایک دلیل ہے، ان کا جو کلام ہے اس میں ہمارا جو مستقبل روشن ہے اس کی ایک دلیل، ایک روشنی، ایک کرن نظر آتی ہے اگر ہم اس پہ عمل کریں۔ جہاں ہم ناکام ہو رہے ہیں، جہاں ہم مایوسی میں جا رہے ہیں، جہاں ہم کہیں کیا کہتے ہیں نا کہ اپنے آپ سے نہیں مل پا رہے، تو ہمیں اقبال کو پڑھنا ہوگا اور اس کے جو کلام ہے اس پہ عمل کرنا ہوگا، تو پھر دیکھیں کامیابی آپ کے ساتھ ہوگی اور آپ ایک اپنے آپ کو آزاد فیل کریں گے۔ اور باقی ہم سب کو اقبال کو پڑھنا ہوگا، ہم سب کو اقبال کے فلسفے پہ عمل کرنا ہوگا۔ جی ناظرین، یہ تھے شہزاد افق صاحب۔ ناظرین، ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے جس طرح سے فلسفہ پیش کیا اور پھر آزادی کی بات کی، اور الحمدللہ آج ہم آزاد ملک میں جو ہے وہ سانس لے رہے ہیں، اور ہم ہمیشہ اپنے اس مصن کو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ہم ان کو بھولے نہیں ہیں، ہم ان کو محبت کرتے ہیں، ان کے افکارات، ان کے خیالات، ان کے احکامات پہ جو ہے وہ ہم انشاءاللہ عمل درآمد کرنے کی جو ہے وہ کوشش بھی کرتے ہیں اور کر بھی رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزاد ملک دیا ہوا، اور ہم دن بدن ترقی کرتے جا رہے ہیں، اور پوری دنیا کے اندر اس وقت پورے جتنے بھی پوری دنیا ہے وہ ہمیشہ جب بھی مسلمانوں کی طاقت کی کئی بات ہو تو مسلمانوں کی جو ہے وہ پاکستان کی طرف دیکھا جاتا ہے۔ الحمدللہ پاکستان جو ایک مضبوط پاکستان ہے، ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے فلسفے پہ ہے، اور آج ڈاکٹر محمد اقبال ہم میں نہیں ہے، لیکن ان کے افکار، ان کے جو دیے ہوئے جو ہے ہمیں خیالات ہیں وہ ہم میں موجود ہیں، اور ہم ان پہ عمل درآمد کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں، اور آج ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ جہاں ہماری حکومتی سطح پر اور جو ہے وہ عالمی سطح پر ان کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے، پوری پاکستانی قوم ان کو خراج تحسین پیش کر رہی ہے اور ان کی عظمت کو سلام پیش کر رہی ہے۔ جس طرح سے انہوں نے شاعری کے ذریعے جو ہے وہ مسلمانوں میں نئی روح پھونک کی، اس کا ان کو جو ہے وہ کریڈٹ جاتا ہے، اور ہم ان کے لیے دعا گو بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے مزید درجات جو ہے وہ بلند کرے۔ وہ ڈاکٹر علامہ اقبال تو اللہ کے ولی تھے، انہوں نے شکوہ جواب شکوہ میں وہ الفاظ اور وہ چیزیں سامنے لے کے آئے جو کہ انسان کی روح کو جھنجھوڑ دیتی ہیں۔ اور پھر ویسے بھی ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ درود شریف کی اتنی فضیلت سے وہ فیض یاب ہوئے ہیں کہ ان کی زندگی ہمیشہ جو ہے وہ انہوں نے درود شریف کا جو وہ ورد جاری رکھا، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جب وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے ناظرین، تو وہ قرآن مجید کے صفحات جو ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ وہ بھیگ جاتے تھے، اتنی وہ اللہ سے محبت کرتے تھے، اتنا ان کے اندر اللہ کا خوف تھا، اور پھر وہ مسلمانوں کے لیے پریشان رہتے تھے اور ان کی آزادی کی بات کرتے تھے۔ اور پھر ان کی شاعری اٹھا کے دیکھ لیں ناظرین، تو اکثر جو ہے قرآن مجید کی تفسیر جو ہے ان کی شاعری میں وہ لفظوں میں جو ہے وہ بیان ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ تو آج ہم ان کے لیے جو ہے وہ دعا گو ہیں، وہ ہمارے محسن ہیں، ہمارے رول ماڈل ہیں۔ ہم دونوں ہاتھوں سے ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے سلوک کرتے ہیں، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ علامہ محمد اقبال کی طرح اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بنا دے، کیونکہ جو ہے یہاں پہ موجود تمام دوستوں کا یہی کہنا ہے کہ ڈاکٹر محمد اقبال جیسے لوگ تو صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں، بلکہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال ایک ہی تھے جو پیدا ہوئے اور اس دنیا سے چلے گئے، اور انہوں نے جو فلسفہ دیا، جو قرآن و حدیث کی بات کی، اور جو ہمیں سیدھے راستے پہ چلانے کی بات کی، ہم ان کو بار بار یاد کرتے رہیں گے اور ان کے لیے دعا گو ہیں ناظرین، کیونکہ ہماری اصل جو ہے ہم اپنے اسلام پہ صراط مستقیم پہ قائم ہیں، تو ہمیں دنیا بھی کامیابی سے ملے گی، آخرت بھی ملے گی، اور ہمارے آباء و اجداد، ہمارے بزرگان دین، ہمارے اولیاء اکرام، ہمارے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور جو بھی اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بھیجے ہیں، انہوں نے صرف اور صرف اتحاد، اخلاق اور جو ہے وہ صراط مستقیم پہ چلنے کی بات کی ہے۔ تو اسی فلسفے پہ علامہ محمد اقبال نے بھی اپنی شاعری میں یہ تذکرہ پیش کیا ہے۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین ہم اجازت چاہیں گے ان کے ایک شعر کے ساتھ۔ انہوں نے فرمایا تھا کہ کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ ناظرین ہم اس شعر کی گہرائی تک چلے جائیں تو میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ انہوں نے پورے سمندر کو ایک کوزے میں بند کر کے بتا دیا ہے کہ ہم صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ چل پڑیں تو اللہ تعالیٰ ہم سے اتنا خوش ہوگا۔
یہ دنیا تو کیا اللہ تعالیٰ ہمیں لوہے محفوظ تک جو ہے وہ رسائی دے دیں گے۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان ضمیر حسین ضمیر کو اجازت دیجیے گا، اور ہم دعا کریں گے، فاتحہ خوانی کریں گے باقاعدہ طور پر ان کے درجات کی بلندی کے لیے۔ اور ناظرین آپ سے بھی ریکویسٹ ہے آج ان کے لیے دعا بھی کریں، فاتحہ خوانی کریں، ایک دفعہ جو ہے درود شریف پڑھ کے، ایک دفعہ الحمد شریف پڑھ کے، 3 دفعہ قل شریف پڑھ کے ان کے درجات کے لیے جو ہے وہ دعا کریں، اور ہم بھی دعا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ضمیر حسین ضمیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔